अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुनो न्यूज़ HD में आपका खैर मकदम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक लश्कर के बारे में फ़रमाया है कि मैं उनके नामों को, आबा व अजदाद के नामों को, उनके शाह सवारों को, घोड़ों के रंगों को पहचानता हूँ, और वो उस दिन अहले ज़मीन में बेहतरीन शाह सवार होंगे, या उस दिन वो ज़मीन वालों में बेहतरीन शहीद होंगे। आप हैरान होंगे कि मैं ये क्या कह रहा हूँ, कहाँ से आगाज़ कर रहा हूँ। मुसन्निफ़ इब्न अबी शैबा ने अपनी रिवायत में यह हदीस असीर बिन जाबिर से रवायत की है, और इसका उन्वान है खुरूज दज्जाल से क़ब्ल रोमियों की कसरत, कत्ल की कसरत के बयान में। ठीक है, कि यानी रोमी यानी ईसाइयों का जो लश्कर होगा, ये वही लश्कर होगा जिसकी रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़बर दी थी। इसमें 80 झंडे होंगे, और हर झंडे के तले 12,000 अफराद होंगे, और इनकी कुल तादाद 9,60,000 बनती है। ये लश्कर शाम से जाने वाले लश्कर के बैदा के मकाम पर ज़मीन में 10 जाने के बाद निकलेगा। इनके मुकाबले में जो फ़ौज निकलेगी उसकी क़यादत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम करेंगे, और रिवायात में है कि मक्का में बैत मुकम्मल होने के बाद इमाम मेहदी मदीने वापस तशरीफ़ लाएंगे, वहाँ पर रोज़ा पाक की ज़ियारत करेंगे और शाम रवाना हो जाएंगे। आप दमिश्क पहुँचेंगे कि ईसाइयों की ये मुत्तहिदा फ़ौज जंग के लिए आएगी। इमाम की फ़ौज 3 हिस्से होगी, एक हिस्सा भाग जाएगा, एक शहीद हो जाएगा और एक फ़तह याब होगा। ये जंग 4 रोज़ तक जारी रहेगी, जिसका ज़िक्र अहादीस में मौजूद है, और चौथे रोज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त लश्कर इस्लाम को फ़तह व नुसरत अता करेगा। ईसाइयों की कमर टूट जाएगी और उनमें हुकूमत करने का हौसला ही नहीं रहेगा। इस मुहिम से फारिग होकर इमाम मेहदी मुल्क का बंदोबस्त करेंगे, हर तरफ फ़ौजें रवाना करेंगे। इस उमूर को निपटा कर कुस्तुनतुनिया को, ये इस्तांबुल को फ़तह करने की गरज से रवाना होंगे, तो और अल्लाह अकबर के नारे की बदौलत ये फ़तह होगी। और ये हदीस मुस्नद इमाम अहमद बिन हम्बल, इब्न माजा, अबी दाऊद में मौजूद है। अब सवाल है ये जंगें कब होंगी। एक तो है मलहमतुल उज़्मा, मलहमतुल कुबरा, ठीक है, जिसे आर्मगडोन भी कहा जाता है, द ग्रेटेस्ट वॉर। और एक जंग है ये वाली जिसमें 9 लाख कितने हैं जी, 9,60,000 फ़ौज। ये नेटो का लश्कर है। मुफस्सिरीन, मुफक्किरीन और मेरी भी यही राय है कमोबेश कि ये नेटो का लश्कर है। 80 झंडे होंगे और हर झंडे में 12,000। नेटो के ममालिक कितने हैं आपको पता है। ये ईसाइयों की फ़ौज तैयार हो रही है, लश्कर दज्जाल की तैयारी हो रही है। और आपको अहदीस के जितने चैप्टर्स, किताबुल फितन, मलाहिम, इस्तिताबा, मुर्तदीन, मुआनिदीन, इशरातुस्साआ, आसार क़यामत, ये अहदीस के मुहद्दिसीन ने जो चैप्टर्स बांधे हैं, जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्रेडिक्शंस की हैं क़ुर्ब क़यामत की, जंगों की, मलाहिम की, उन सब में भाईजान 80% बैटल फील्ड द लेवेंट है, ग्रेटेस्ट शाम। वो इलाका अहदीस में जो आखिरी मार के फैसला कुन डिसाइसिव बैटल फील्ड वो शाम होगा, द लेवेंट। ये अरब ममालिक, गल्फ़ कंट्रीज़, मिडल ईस्ट के जितने भी हैं, फ़लस्तीन, गज़ा, सीरिया, लबनान, यही मार्के हैं, यही जगह, और फ़लस्तीन मेन मरकज़ है। तो जो मेन मरकज़ जहाँ की हुज़ूर ने प्रेडिक्शन की कि दज्जाल के ख़िलाफ़ मार्का आ रही होगी, ईसाई तुम्हारे ख़िलाफ़ मार्का आ रहा होंगे, इमाम मेहदी का वहाँ पे होना, हज़रत ईसा का वहाँ पे नज़ूल होना दमिश्क की जामा मस्जिद में, इमाम मेहदी का इमामत करवाना, सारे चेन ऑफ इवेंट सीरिया में ही क्यों? इसलिए कि वो बैटल फील्ड है मेन। मुसलमानों, तुम भूल चुकी हो जो मेन बैटल फील्ड है, जिस पे फोकस है, बता दिया गया है सब कुछ, मुक़द्दस सरज़मीन बताया गया है कि वहाँ पे ये दज्जाल और उसके हवारी पहले से ही टूट पड़ेंगे। और कल मैंने एक रब्बी की वीडियो देखी। रब्बी कौन होता है? ये इनका प्रीस्ट कह लें, सहूनियों का, यहूदियों का मजहबी पेशवा, राहिब। वो नेतन्याहू से कहते हैं कि आप जल्दी करें मसीहा की तैयारी। उनके नज़दीक मसीहा दज्जाल है। तो नेतन्याहू कह रहा है आई एम ट्राइंग टू बाइंड अप द थिंग्स वेरी क्विकली। ये जुमला सुने, मैं चीज़ों को बहुत जल्दी समेट रहा हूँ। ये नेतन्याहू कह रहा है उस रब्बी से कि हैकल सुलेमानी की तामीर और दज्जाल के लिए हम जो बन पड़ रहा है कर रहे हैं। और मुसलमानों, प्रोटोकॉल्स जो ज्यूज़ के हैं उनके चैप्टर 14 में है, मदनी वसाइल, इनके ज़खायर पे काबू करें, इसके बाद जंगें शुरू होगी। मलहमतुल सुगरा हो या उसके बाद मलहमतुल कुबरा हो। इस्तांबुल टॉपल होने की भी बात है, ईरान की भी बात है, फिर पाकिस्तान है। तो ये ग्रेटर इज़राइल अपने फन फैलाए खड़ा है। पता नहीं मुसलमान अपनी दौलत और वसाइल किस दिन के लिए जमा करके रखे हुए। और उसके लिए मेरे पास डॉक्यूमेंट है। आज मैं पूरी तैयारी से अकीदा बैगन, दुश्मन मुल्क को जोरी हथियार हासिल करने से रोकने की इसराइली पॉलिसी,
یہ عقیدہ بیغن ہے ان کا، یعنی مسلمان ممالک کو نیتن یاہو بھی کہہ چکا ہے کہ ول ناٹ ٹالریٹ اینی اسلامک کنٹری ود ویپن آف میس ڈسٹرکشن اور ایٹامک ویپنز، یہ بارہا کہہ چکا ہے۔ یہ کیوں کہہ رہا ہے؟ یہ ان کی ریلیجس فلسفی ہے۔ ہم اسلام اور قرآن اور حدیث سے دور بھاگ رہے ہیں کہ مغرب ماڈرنزم دہشت گردی کا لیبل لگ جائے گا، وہ اپنا عقیدہ بیغن ظاہر کر رہے ہیں کہ روکنا ہے مسلمانوں کو ایٹم بم حاصل کرنے کے لیے۔ اس کے پیچھے کیا ہے؟ اس کے پیچھے عقیدہ بیغن ہے، مذہب پسندی ہے۔ اور یہ 18 اپریل 2025 کو اسرائیلی اخبار دی یروشلم پوسٹ نے اداریہ شائع کیا، جس میں نیتن یاہو پر مطالبہ کیا گیا تھا کہ وہ ایران پر خود قدم اٹھائے، ان کی تنصیبات پر حملہ کر کے تباہ کر دے۔ پہلے ایڈیٹوریل شائع کرواتے ہیں جنگ سے پہلے، یہ 18 اپریل 2025، پھر مئی جون میں آپ نے دیکھا کیا ہوا۔ پھر ترغیب دیتے ہوئے کہا کہ 13 جون کو لکھا کہ عقیدہ بیغن کو صرف ایک تاریخی واقعے کی حیثیت سے نہ یاد رکھا جائے بلکہ روزمرہ پالیسی کا حصہ ہونا چاہیے۔ یہ یہودی ربی جو ہے وہ نیتن یاہو کو کہہ رہے ہیں کہ ہماری جو ریلیجس فلسفی ہے اس کو اسٹیٹ پالیسی کا حصہ بناؤ۔ ایک ہم ہے کہ پاکستان میں اسلام، قرآن اور سنت کو اپنی اسٹیٹ پالیسی کے طور پر اپنانے سے شرماتے ہیں، وہ نہیں شرماتے۔ اب یہ عقیدہ اسرائیلی وزیر اعظم مناہم بیگم جو 1977 سے 83 تک پرائم منسٹر ہے ان سے منسوب ہے، اور یہ موصوف مناہم بیگن دائیں بازو کے صہیونی رہنما تھے، زائونسٹ تھے، یہودیت سے ایک قدم آگے زائونزم۔ یہ اصل جو ہے وہ انہوں نے پولینڈ میں تعلیم حاصل کی اور ان کی وفات تل ابیب میں 92 میں ہوئی۔ اور یہ بیغن جو عقیدہ ہے اس کی روح سے ایک مسلح تنظیم بنی اسرائیلیوں کی، جسے ایرغون کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، ایک انتہا پسند 1930 یہودی تنظیم جو برطانوی مینڈیٹ کی مخالف تھی اور فلسطین میں عربوں سے دشمنی رکھتی تھی۔ یہ دریائے اردن کے دونوں کناروں پر ایک یہودی ریاست کے قیام کی داعی تھی۔ اب میں بلی تھیلے سے باہر آ گئی۔ اسرائیل کی ریاست عقیدہ بیغن کے تحت، اس کی ایکسپینشن کے تحت ایک ریاست وجود میں آئی، تو گویا یہ زائونسٹ ایکسٹریمزم کی لیٹسٹ فارمیشن ہے زائونسٹ اسرائیل، ایک انتہا پسند ریاست ہے، اس کے وجود میں لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر بناغم کی قیادت میں ارغون نے یروشلم میں کنگ ڈیوڈ ہوٹل کو بم سے اڑایا تھا، اس میں برطانوی فوجیوں سمیت تقریباً 92 افراد ہلاک ہوئے۔ پھر فلسطینی گاؤں میں 100 مسلمانوں کو انہوں نے 1948 میں قتل کیا، خون ریزی، ڈکیتی، عصمت دری، یہ ان کے ارغون کے جو ان کی مسلح تنظیم ہے۔ جیسے RSS انڈیا میں ہے، مقبوضہ کشمیر میں بھی مسلمانوں کو دیکھا ہے۔ اب دونوں کی لائن کہاں پہ آ کے ملتی ہے؟ انتہا پسندی میں، ریپ میں، ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ میں، میسو جینوسائڈ آف مسلمز، killing of massive Muslims including children, women and disabled persons, destruction of infrastructure including hospitals, including buildings, including educational institutions. Each and everything has been destroyed by Israeli soldiers in Gaza. Can you imagine that? کوئی ethics of war or protocol بالکل بھی نہیں ہے۔ Same like that, India has destroyed each and everything in occupied Jammu and Kashmir. Even they destroyed greenhouses, they destroyed trees, they destroyed fruits, trees of fruit, full of fruits. کوئی چیز نہیں چھوڑی۔ یہ ویسٹ کہاں بیٹھے ہیں؟ ہمارے پروٹوکولز آف وار میں تو عورتوں، بچوں، بوڑھوں، انفراسٹرکچر کو قتل کرنا حرام ہے، فوربیڈن ہے۔ آپ فرق رکھیں، اصل میں انتہا پسند یہودی مائنڈ سیٹ، زائونسٹ اور ہندوتوا والے ہیں، اسلام نہیں ہے۔ انہوں نے اسلام کو اس لیے روکا ہے ایٹم بم بنانے سے کہ ہم ایٹمی طاقت کے ذریعے اجارہ داری اور گریٹر اسرائیل کا خواب پورا کریں۔ پھر اسرائیلی وزیر اعظم نے یہ عقیدہ بیغن، ہر مسلمان سنے، 1981 میں انہوں نے کہا کہ کسی دشمن کے بڑے پیمانے پر تباہی پھیلانے والے ہتھیار اپنے خلاف استعمال کرنے کی اجازت نہیں دیں گے، ٹھیک ہے۔ پھر اسرائیلی ایٹم بم کے بارے میں بہت ساری تھیوریز۔ تو کہنے کا مقصد ہے کہ آرمگڈون کی طرف ہم بڑھ گئے، جس کو ہرمجدون کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ ہرمجیدہ جو اسرائیل میں موجود ہے، عبرانی میں ہر پہاڑی کو کہتے ہیں۔ یہ 300 کلومیٹر کی یہ وادی بیت المقدس سے 60 کلومیٹر میں شمال میں شروع ہوتی ہے۔ مجیدہ کا یہ علاقہ جنوب میں ایدون تک چلا جاتا ہے۔ دا گریٹسٹ وار، ملحمۃ العظمیٰ کا بیٹل فیلڈ بیت المقدس میں ہرمجدون وہ جگہ ہے، پہاڑی سلسلہ وہاں پر ہوگا۔ جب حضور نے پریڈکٹ کر دیا آخری جنگ ملحمۃ العظمیٰ،
تمہارے عالم کفر کے درمیان ہوگی، تو آپ کیوں بھاگتے ہیں؟ تو آپ کو تو اس کے لیے فلسطینیوں کی اعانت کرنی چاہیے، آپ کے لیے تو مسلم بلاک بنانا چاہیے، آپ کو تو ایک یونیفائڈ بلاک اسلامک ملٹری الائنس تشکیل دینا چاہیے، جو پاک سعودیہ، اب ترکیہ بھی خواہش مند ہے، ملیشیا، انڈونیشیا، سب کو لیں، ایک بلاک بنائیں، چونکہ وادی بیت المقدس کی ہے فیصلہ کن جہاں پہ ہونی ہے، اور جس میدان میں ہوگا وہ جزیل ہے۔ یہ جو ہے 14ویں صدی قبل مسیح میں یوشع بن نون اور فرعون تمستس سوم کے درمیان ایک جنگ ہوئی تھی، اس میں بھی یہ مارکا وہاں پہ سجا تھا۔ تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پریڈکشنز دی ہیں وہ بڑھتی جا رہی ہیں، اور اس کے ساتھ ہی جو ایلینز اور ایلوژنز ایک ٹیکنالوجی ہے اے آئی کی، آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی، اس کا بھی ایکسپینشنزم ہو رہا ہے۔ دجال وہ چیزیں دکھائے گا جو حقیقت میں تو نہیں ہوں گی، لیکن لوگ اس پہ ایمان لانے کی کوشش کریں گے۔ ہارپ ٹیکنالوجی، اپنی مرضی سے بارش برسانا، جنگوں ہونا، جو ہے وہ فوڈ سیکیورٹی کا مسئلہ ہے، فصلیں اگائے گا، تو یہ سارا ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ سے ہو رہا ہے۔ اپنی ایک آنکھ کھلی رکھیں، ایمان رکھیں، اپنے آپ کو قرآن و سنت سے جڑے رکھیں، یہ نہ ہے کہ آپ اس میں بہہ جائیں، اور نئی صف بندیوں میں عالم اسلام کو اپنا مشترکہ اتحاد تشکیل دینا چاہے، تاکہ وہ ہندوتوا کی اور اسرائیل کے گٹھ جوڑ اور یہ ایکسپینشنزم کی جو تھیوریز ہیں اس کا مقابلہ کرنے کے لیے ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہوں۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ اپنے میزبان ڈاکٹر عمر ایاز باسی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔